عزیز مظہر عباس خان کنانی خطاب کرے سن، انہوں نے بعد آغا سکلائن عباس موس او خطاب کرے سن، اور انہوں نے بعد ذاکر اہل بیت سردار زوار موسا خان، انہوں نے بعد سیدزادہ بابا سید امتیاز حسین شاہ صاحب پہاڑ پور، نعرہ صلوات دعا برائے ظہور امام زمانہ علیہ السلام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لہما کن ولی کل حجت ابن الحسن علیہ السلام صلوات علیہ وعلیٰ آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل و النہار ولیوں و حافظوں و قائدوں و ناصروں و دلیلوں وعینن حتی تسکے نہو ورزقاتو ان واتو مت اہو فی تبی۔ یا رب صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرج آل محمد۔ سلوات میں پڑھو جی میں گھرانہ لے کے سلوات ہے بلند والا۔ لمبا پڑھنا مقصد نہیں، حاضری دیمن مقصد ہے۔ وطن گارے تو وطنی نوکر کافی ٹائم تو بیٹھا، میں مطمئن مزاج ذاکر ہاں، تیرے ایک لمحے میں ضائع نہیں کرنا۔ ذاکر برادی مجلس ہے، اتنا حاضری ہوندی حاضری چاچا حل بدا وس دے میں دو گالیں چ سنو روسی او بابا جی رو آل محمد کو چنگا لگ دے نہ ہر بندہ آن دے تے نہ ہر بندہ رو دے بزرگو حل بدا وس دے تاریخ والا نام جن زائد لکھے اے زائد بزرگو روایت کریں دے میرا پوتر کوئی نہیں میری حکا تھی یہ اے فقط دو کام کریں دی اے چاچا بندہ ہوئے شیعہ تیادے آئے نہیں کریں دا او کام کرن بابا جی یادے یا اللہ دی عبادت کریں دی اے یا دیگر دے ٹائم مدینے دے پاس منہ کر کے سر تو چادر لہا کے رون دی بہویں یارو بندے امیر ہی جے صدر دے آئے نہیں کی تھی نوکرم بابا بھلا ہوئی میں ہر ہزار دا نوکر ہاں میں پہلے آ کے حاضری دیون مقصد ہے چاچا نوکر ہاں اے اندے کنا تے بابا آواز پہنچیے حسین دا سونا پوتر علی اکبر دنیا تے آیا تے علی اکبر سونا بہویں یہ دو لفظ ان تے وین کرنا چاہنا چاچا دی اے ٹردا ٹردا جڑا مدینے ہے بزرگو دی ہے جمعے دا چاچا دی ڈھیر سارے لوگ ہیں علی اکبر دے چہرے تو نقاب ہٹے ہوئے ہیں زید روایت کریں دے علی اکبر دے چہرے دی زیارتی کریں داریاں آڑے مٹی تے بائے کے حسین دے علی اکبر دی تصویر بنے داریاں او جڑا ہاتھ رکھ دے تے سینے تے نہیں مریں دا او بڑا امیر بندے بابا نوکرن تے دا اے حق بن دے ہر دار دا نوکرن بابا چاچا دی زید میرے امام دے کول آئے زندگی ہوئی چاچا میرے امام دے قدماں تے ہاتھ لا کے آدھے اکبر دا بابا ترا ہاں میں ہلا بچوں آیا ہاں میں مدینے میڈیاں حسرتا ہے نو ایک پوری ہو گئی ہے ایک باقی ہے سید دادا جڑی پوری ہوئی او کیڑی ہے آدھے مولا اے دیکھنا میں کپڑے تے تیری علی اکبر دی تصویر بنائی ہے اور ایڑا لنگر حسین دا کھاندے تو واجب سمجھ کے ہائے کرے سی سید آدھے کیا کرے سے آدھے مولا اللہ دے مین چوک تیرے اکبر دی تصویر لے سا سید آدھے خیال کریں میری زینب برکا چودی پلیں دیئے کر چھوڑ ماتم یار شرما نہیں نوکرم بابا میں تیرا ایک لمحہ ضائع نہیں کیتا زندگی ہوئی ملنگ سید آدھے دو جی حسرت آدھے مولا دو جی حسرت ہے میرا پوتر کوئی نہیں میری حکت ہے میری سین میں کو طاقت دے میں اے سطر میں اوے پڑھا نہیں ہے میرے علاقے والے سنن دے آدھی ہوئے آدھے مولا میرا پوتر کوئی نہیں میری حکت ہے میرا دل چاہتا ہے میں اپنی دھی دا رشتہ تیرے اکبر نال کراں اور اڑے اکبر دے ماتم ہی وے چاچا میرے امام گل سنیے روندے روندے ملنگ داڑی ہنجو نال پس گئیے آدھے مولا ناراض ہوئے تو میں معافی منگدا سیدہ دے ناراض نہیں وعدہ ہویا
اگر میرے اکبر دی شادی ہوئی تا ہو سی تیری دھی نال بھلا ہوئی بابا اے تیرا معیار جڑا ہونا ادا بیٹھا کرے نے نوکل بابا توڑ تک مکان ہو گئی ایندن آئے مجلس حسین بھائی جان آدھے مولا کدم برات نے سو میری مام رو کے آدھے نکائے تھے جری ستارہ ربیع الاول سید آدھے پہلا ٹائم ہو سی اکبر دی بارات آسی سنیانن دی کوشش آپ کریں وطن والے اجازت دیں دے وے یہ لفظ پڑھ چھوڑا وین کرنا چاہنا چاچا جی ترائے دیہاڑاں دے بعد جدہ اے ترن لگے نا تے میرے مولا سجاد کو مل آئے سید آدھے اتھا نہیں تے کو میں ملسا مدینے دے باہر جڑے علی اکبر دے ماتم ہی وے آدھے جڑا مدینے دے باہر آئے ہیں میں دے تھا پیا ہے میرے امام میری اکھیں دے رہ دیں اپنے سار تو امام آلا آیا ہے آدھے اڈے امام کو دے تھا پیا ہے جڑے کلی جوان بیٹھے وے میرے امام کمر جھکائیے آدھے کمر جھکی کو دے تھا پیا ہے میرے امام امام دے پیچ کھول کے دوہے ہاتھ بان کے پہشانی ترا کیا دے چاچا زید میں سلام کریں دا میرا لے جا پکا یارو بندے امیر ہی جے ستر تے ہائے نہیں کیتی نوکراں بابا نوکراں ہر دا چاچا دی بس اتنا پڑھدا حلب دے مین چوک وچ حسین دے سونے دی لگ گئی تصویر بھائی جان 28 رجب جڑے بھینی دے ویرا بیٹھے وے میرے امام علی اکبر دی بارات کو وطن والے نال لا کے ٹر پی آئے اتنا پڑھدا دو محرم کربلا اے ستویں دی دیگر پانی بند ہو جائے سیدہ دا دعا فرمائسو تے وین کرنا چاہنا بابا جڑا نو دا ڈی چڑھا نا واللہ ای وین واسطے میں اتنی محنت کی تھی ہے بابا جی پہلا اعلان ہوئے 30,000 فوج دا دستہ آ گیا ہے وات اعلان ہوئے 20,000 فوج دا دستہ آ گیا ہے وات اعلان ہوئے 10,000 فوجی آ گئے چاچا جڑا چوتھا اعلان ہوئے سخی دا لاکیراں تے مزاج بہتر جاننا پہلے وین تے رون نہ وی اتنی ہائے چکریں جو نال والا مومن تیری ہائے دی آواز سن گنے وطن والے او ذکر دی قسم اے وات اعلان ہوئے 3,000 فوج دا دستہ آ گئی ہے جڑا بندہ سپی کر دوڑے دے لوندا نہیں نیاز حسین میں ڈرے کے بھائی جان لال تین دے رہیں چاچا اعلان ہر کے سنائے دیویں علی اکبر دے بابے سنائی میں کائن سنا غریب سیدھا بہن دے خیمے آئے بہن دے گالی چوائیں پائن علی دیدی تڑپ گئی ہے آدھی حسین 20,000 فوج یہ رنانا ہے 3,000 یہ رنانا ہے جڑے اکبر دے ماتمی وے میں دو دکھا ہے آدھی حسین آئی تترائے 1,000 فوج رونا کیوں ہے سیدہ دے گل لائی فوج اکبر دا قاتل آگے بھلا ہوئی بھائی جان سبھی کرا لانی آدھے حسین جی بابا میں تیرا نوکر زندگی ہوئی میری محنت پوری ہو گئی ہے چاچا دی ممبر دی قصہ میں ڈاوی دی رات بہوکھی رات دا ڈالو یہ رات دمن لگی ہے بی بی دوائن آیا دے حسین اکبر نو آخان دیوے کار چھوڑ ماتم یار شرما کے نہ روئے چاچا دی جڑا میری مام کلال آزان دے علی اکبر کہ اللہ اکبر علی دولنا شروع کی دائے آدھی مایا بند کرو قرآن آخری اذان بھلا ہوئی بابا تیرا نوکر زندگی ہوئی چاچا دیاں نے پردے سلامت رہنے سپیکر تا ساتھ نہیں پیا دیندا لیکن ایک وین میں کرنا ضرور ہے بھائی جان ڈاوی دڑی ممبر دی قسم ہے شبیر علی اکبر کو ٹورا اوکھا جڑے کریا جوان چاچا وت لاش بڑی اوکھے چاہیے اج علی دیاں دی علی اکبر کو ڈر کے نہ رلیا شبیر قاسم دی لاڈ ٹکڑے چائن وات آلیا جوڑی ویل کی لئیے جڑا اکبر دا ماتمی ہے اللہ گواہ والگا دی دویں بازو ویل کی لائن اللہ گواہ دی گرد ٹائم ہے شبیر سار ویل کی لائے او جوان لو جڑا مردان دیواری مکھی ہے ویل زینب چادر ویل کی لئیے آلی اکبر نراز نہ ہوئے چادر ماتم کر چھوڑ
ਮਾਤਮ ਕਰ ਛੋੜਿਆ ਸ਼ਰਮਾਵੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵੱਲਾ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੜ ਗਈਆਂ ਚਾਹ ਇਤਨਾ ਪੜਨਾ ਨੈਮ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇਹਨੂੰ ਅਲੀ ਅਖਬਾਰ ਦੀ ਬਰਾਲ ਤੁਰ ਪਈ ਹੈ ਆਜ਼ਾਦ ਆਰੋ ਹੱਲਾ ਉਹਦਾ ਪੂਰਾ ਸ਼ਹਿਰ ਸਜਾ ਜੋ ਅਖਬਾਰ ਦੀ ਬਰਾਲ ਦਾ ਹੋਣਾ ਹੈ ਹੁਣ ਨਿਆਦ ਹੁਸੈਨ ਜਿਹੜਾ ਹੁਸੈਨੀ ਲੰਗਰ ਖਾਂਦਾ ਮੇਰੇ ਉਹਦੇ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਚਾਹ ਚੜੀ ਬੱਚੇ ਇੰਤਲਾਰ ਚਿੰਡੂ ਖਲਕ ਸੀ ਬੰਦੇ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹਾਥੀ ਰੱਖਦਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮਾਤਮ ਲੱਖਰੇ ਉਹ ਸ਼ੀਆ ਖੇੜਾ ਜਿਹੜਾ ਦੇ ਹੰਡ ਨਹੀਂ ਆਈ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖੇ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਸਤਾਰਾ ਰਵੀ ਵਾਲਾ ਪਹਿਲਾ ਟਾਈਮ ਆਈ ਹੈ ਜਦੋਂ ਅਲੀ ਅਖਬਾਰ ਦੀ ਬਰਾਤ ਅੱਲਾ ਸ਼ਹਿਰ ਆਈਏ ਉਹ ਲਿਖਿਆ ਮਾਦਾ ਮਨਜ਼ਾਰ ਆਈ ਹੈ ਜਦੋਂ ਸਾਰਾ ਲਈ ਸਾਗ ਤਸਵੀਰ ਦੇ ਕੋਲ ਆਈਏ ਜ਼ੈਦ ਨੌਕਰ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਪਈਏ ਆਦੇ ਬਿਸਤਰ ਛੋੜ ਜਾਣ ਤੇ ਲੋਟ ਪੈ ਗਈਏ ਘਰ ਛੋੜ ਮਾਤਮ ਯਾਰ ਮੇਰੀ ਮਿਹਨਤ ਰੇਕ ਆਪਣੀ ਹਾਂਡੀ ਰੇਕ ਜੀ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਨੌਕਰ ਸਈਆ ਰਾਧਾ ਜਦੋਂ ਜ਼ੈਦਾ ਕਿਆ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕੜੀ ਹੀ ਕੇ ਕੈਦੀ ਰੋਏ ਆਦੇ ਕੈਦੀ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਹੋਈ ਸਈਆ ਦਾਦੇ ਚਾਚਾ ਜ਼ੈਦ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਆਦੇ ਉਦੇੜ ਗਈਆਂ ਏ ਮੌਲਾ ਸਜਾ ਦੇ ਕਮਰ ਕਿਵੇਂ ਝੁਕੀ ਹੋਈ ਹੈ ਸਈਆ ਦਾਦੇ ਗੱਲ ਲਾ ਮੈਰੀ ਅਖਬਾਰ ਕਮਰ ਉਹ ਤਰੋੜ ਗਿਆ ਮੇਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਚਮਨ ਤਬਾਏ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦਾ ਦਾਖਲਾ ਅੱਛਾ ਰੋਣੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਈ ਚਾਚਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਹੋਈ ਮਜਲਿਸ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਦੇ ਦਾਂ ਜੋ ਕਿਤਨੇ ਹਾਤੀਨ ਬਾਬਾ ਜਿਹੜੇ ਬਣੇ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੇ ਮਾਤਾ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਮਲੰਗ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਈ ਆਦੇ ਮੌਲਾ ਏ ਸਰ ਕਹਿੰਦਾ ਸਈਆ ਦਾਦੇ ਏ ਸਰ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਆਦੇ ਜਿਹੜਾ ਘੋੜੇ ਦੀ ਗਰਦੇ ਨਾਲ ਏ ਕਹਿੰਦਾ ਆਦੇ ਇਹ ਮੇਰੇ ਚਾਚੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਏ ਉਹ ਵੱਡਾ ਅਮੀਰ ਬੰਦਾ ਯਾਰ ਜਿਹੜਾ ਹੀ ਮੈਂ ਤੇ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਚਾਚਾ ਸਰ ਦੇ ਤਲੇ ਆਏ ਦਿੰਦੀ ਤਾਜ਼ੀ ਦਾੜੀ ਫੈਲਾਉਂਦੀ ਹੋਈ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਵਹਿ ਗਈ ਆਏ ਰੋ ਕੇ ਆਦੇ ਜਿਹੜਾ ਸੋਹਣਾ ਸਾਰੇ ਸਾਂਗੇ ਉਤੇ ਸਰ ਕੋ ਆਪ ਲਾਹਦਾ ਮੈਂ ਆਦੇ ਮੈਂ ਕੋ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਪੈ ਲੁੱਟ ਗਈ ਏ ਭਲਾ ਹੋਈ ਭਲਾ ਹੋਈ ਏ ਤੜਾ ਮਯਾਰ ਹੁਣ ਜੇ ਵੈਣ ਕਰ ਕਰਨਾ ਆਖਰੀ ਵੈਣ ਜਦੋਂ ਜ਼ੈਦ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਚਾਹ ਚੜੀ ਜ਼ੈਦ ਦੀ ਬੀਵੀ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਪਈਏ ਆਦੀ ਆ ਜਾ ਅਖਬਾਰ ਦੀ ਬਰਾਤ ਆਉਣਾ ਹੈ ਤੇਰੀ ਹਾਲਤ ਕਾਇਮ ਬਣਾਈਏ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਜ਼ੈਦ ਮਾਤਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਬੀਵੀ ਤੋਂ ਦੇਖਿਆ ਦੇ ਜੈਦੀ ਮੈਂ ਤਸਵੀਰ ਬਣਾਈਏ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਬਾਜ਼ਾਰੀ 'ਚ ਆਈ ਆ